طریق دین مرکز سنیت حنفی نیٹورک علماء اہل سنت کے بیان کے لیے سبسکرائب کریں اور یہ بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک فوراً پہنچے. شادی کے بعد جس طرح سے ہمارے ہاں ہم سب کئی قوم کے لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں, تو ہماری مسلم خواتین شادی کے بعد منگل سوتر بھی کچھ خواتین استعمال کرتی ہیں, تو اس کے بارے میں شریعت کا کیا حکم؟ منگل سوتر ایک زیور ہے اور زیور عورتوں کے لیے حلال ہے, جائز ہے. ہاں اگر کسی علاقے میں منگل سوتر غیر مسلم عورتوں کا شعار ہو کہ وہی پہنتی ہوں, اور اگر کوئی عورت پہنی ہوئی دکھے تو دیکھتے ہی یہ سمجھ لیا جائے کہ وہ کوئی غیر مسلم ہے, تو ان علاقوں میں مسلم عورتوں کو منگل سوتر پہننا منع ہوگا. لیکن جہاں ایسا کوئی شعار یا رواج نہیں ہے وہاں سب کو اجازت ہے, پہن سکتے ہیں.